كتاب القضاء الأهل للشهادة أهل للقضاء وشرط أهليتها شرط أهليته والفاسق أهل له فيصح تقليده ولا يقلد أي يجب أن لا يقلد حتى لو قلد يأسم کتاب القضاء قضاء کا معنی ہوتا ہے فیصلے کرنا بھائی فیصلے کرنا فیصلہ کرنا جی اس کتاب کے اندر ہمیں یہ بتلایا جائے گا کہ کس کس کو قاضی بنایا جائے قاضی کی کیا شرائط ہیں بھائی کس کو بنایا جا سکتا ہے کس کو نہیں بنایا جا سکتا کس کو بنانا بہتر ہے اور اسے کن امور کا خیال رکھنا چاہیے اور کس طرح وہ فیصلہ کرے ہوئے جی تو کہتے ہیں الاہل للشہادتی اہل للقضائی الاہل للشہادتی وہ جو لائق ہے شہادت کے اہل للقضائی وہ لائق ہے کس کے قضا کے بھی لائق قاضی بنانے کے بھی وہ لائق ہے بھئی جی وہ قضا کے لائق ہے بھائی سمجھ میں آیا بھائی شہادت کے اندر آپ نے پڑھا ہے بھائی جی کہ آزاد ہو عاقل ہو بالغ ہو محدود فی القذف نہ ہو وغیرہ بھائی تو یہ جی وہ شرط اہلیتی ہا شرط اہلیتی ہی اہلیتی ہا یہ ہا ضمیر جو ہے یہ شہادت کو راجع ہے اور شرط اہلیتی ہی یہ ہا ضمیر کس کو راجع ہے قضا کو اور شہادت کی اہلیت کی شرط وہ قضا کی اہلیت کی شرط ہے یعنی شہادت کی اہلیت کے لیے جو شرائط ہیں بھائی آزاد ہو عاقل ہو بالغ ہو محدود فی القذف نہ ہو وغیرہ وہی شرائط ہیں کس کے لیے قضا کی اہلیت کے لیے بھی وہی شرائط ہیں بھائی جی اچھی طرح پڑھیے بھائی اس باب کو بھائی انشاءاللہ آپ سب قاضی بنیں گے بھائی انشاءاللہ آپ نے فیصلہ کرنا ہے بڑی جلدی اللہ تعالی وہ نظام لے آئیں گے بھائی دنیا بھر میں جہاد میں مصروف ہیں مجاہدین یہ ایک امریکہ کی طاقت ہے انشاءاللہ اللہ اس کو دفع فرما دیں گے جیسے یہ ختم ہوئی انشاءاللہ ثم انشاءاللہ بس یہ ایک رکاوٹ باقی ہے باقی رکاوٹیں اللہ دور فرما چکے بھائی تو پھر آپ کو قاضی جیسے دیکھو بھائی طالبان کا زمانہ دیکھو بھائی عجیب اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس زمانے کے اندر دکھلا دیا کہ جتنی کامیابی اسلامی نظام کے اندر ہے کسی نظام کے اندر نہیں ہے اتنا امن و سکون ہے اتنا امن و سکون ہے کہ انسان تصور نہیں کر سکتا وہ افغانستان جس کے اندر روزانہ روزانہ کم از کم 50 سے 100 قتل ہوا کرتے تھے بلا وجہ بلا وجہ طالبان کا زمانہ آیا تو پھر مہینوں میں کوئی جا کر قتل ہوتا لڑائی کے علاوہ جو جہاد معرکے ہو رہے ان کے علاوہ بھائی شہروں وغیرہ میں شاذ و نادر ہی کوئی قتل ہوتا تھا بھائی کوئی شاذ و نادر اتنا امن بھائی ڈاکے چوریاں وغیرہ بالکل ختم ہو گئے بھائی سمجھ میں آیا میں اکثر سناتا ہوں ایک واقعہ بھائی کئی بہت سے واقعات تو بہت زیادہ ہیں مثلا بھائی ایک شخص اپنا واقعہ ذکر کرتا ہے بھائی اتنا اتنا امن اندازہ لگائیے آج آپ یہاں پر دیکھیے جدید ترین گاڑیاں ہیں پولیس ہے سارا کچھ بھائی نظام ہے ان کے پاس پورا ایک بنا ہوا بھائی رابطے ہیں وائرلیس ہے ٹیلی فون سارا کچھ لیکن اس کے باوجود آپ جاتے ہیں آپ کو کوئی دے دے 1 لاکھ روپیہ یا 50 ہزار لو بھئی آپ نے فلاں جگہ پہنچانے ہیں بھئی آپ سارا راستہ کانپتے رہیں گے بھئی کانپتے رہیں گے یا نہیں کانپتے رہیں گے کہ ابھی کوئی ادھر سے آیا کوئی ادھر سے آیا بھئی یہ حالات ہیں بینک کے اندر سے کوئی نکلتا ہے تو اسے زندگی کی امید نہیں ہوتی بینک والے پیچھے فون کر دیتے ہیں بھئی یہ آدمی اتنے پیسے لے کر نکل رہا ہے یہ علامت ہے ڈاکوں کے ساتھ رابطے ہوتے ہیں بھئی ورنہ ڈاکوں کو کوئی وحی تو نہیں ہو جاتی کہ یہ آدمی 10 لاکھ روپے لے کر نکل رہا ہے یہاں سے سمجھ میں آیا جی
فساد اتنا بڑھ چکا ہے اتنا بڑھ چکا ہے. 10,000 آپ کو کوئی دے دے آپ ڈرتے رہتے ہیں بھائی کیسے لے کر جائیں گے. اور وہ افغانستان جہاں کچھ بھی نہیں تھا, طالبان کی حکومت آئی, نہ ان بیچاروں کے پاس بھائی ٹیلی فون کا نظام ہے صحیح, نہ ان کے پاس بھائی بجلی ہے, بجلی بھی نہیں, کہیں کہیں بجلی بھائی کچھ بھی نہیں تھا وہاں پر. لیکن ایسا نظام, ایسا نظام. ایک شخص کہتا ہے میں گیا کندھار گیا بھائی, اور وہاں پر ایئرپورٹ پر اترا, ایئرپورٹ کندھار جو ہے کا شہر سے باہر ہے کچھ فاصلے پر. اب مجھے کسی نے لینے آنا تھا, کسی ساتھی نے, وہیں کندھار کا تھا بھائی, لیکن وہ پہنچا نہیں تھا, کسی وجہ سے نہیں پہنچ سکا. میرے پاس سامان کافی زیادہ, جہاز سے اترا ہوں, پریشان ہوں, اب کیسے جاؤں وہاں. ایک آدمی سے شہر کا پتہ وغیرہ پوچھا, اس نے بتلایا یوں یوں اس طرح جاؤ گاڑی میں اور فلاں طرف کو اور پھر وہاں جا کر پتہ کرو. نیا شہر ہے, کچھ پتہ نہیں ہے, زبان بھی اجنبی بھائی. تو میں نے ذکر کیا اپنی پریشانی کا, بھائی اب میں کیسے پہنچوں, کیسے پہنچوں, میرے لیے تو بڑی مصیبت بن گئی, اب کیسے پہنچوں. اس نے کہا بھائی کیا مشکل ہے, آپ آرام سے چلے جائیں, اس طرح یہ اس طرح وہاں جا کر پتہ کر لیں, پوچھ لیں پتے کا. میں نے کہا بھائی میرے پاس تو سامان ہے اتنا زیادہ. تو کہتے سامان چلو یہیں چھوڑ جاؤ پھر آ کر لے جانا. میں نے کہا بھائی یہ بڑی قیمتی چیزیں ہیں, اس میں بڑی مہنگی چیزیں ہیں, پیسے ہیں سب کچھ. اس نے کہا بھائی یوں کرو پیسے نکال کر بیگ کے اوپر رکھ دو, لیکن اوپر کوئی پتھر رکھ دینا, کوئی ہوا نہ اڑا کر لے جائے, 10 دن بعد آ جانا, یہ پیسے آپ کو یہیں پر پڑے ہوئے ملے. کسی کی جرت نہیں ہوگی کہ ان پیسوں کی طرف میلی آنکھ سے دیکھے, جب تک پیسوں جتنے دیکھے گا دل میں برا خیال آئے گا تو پہلے اپنے ہاتھ کو دیکھے گا بھائی کہ تیری خیر نہیں, اگر میں نے اٹھا لیا تو تجھے کاٹ کر الگ کر کے پھینک دیں گے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی, وہاں پر ایسا نظام تھا بھائی. یہ صراف جو ہوتے تھے, یہ جو منی چینجر پیسے تبدیل کرتے ہیں بھائی, دکانیں وغیرہ, نماز کا وقت ہوتا بھائی سارے نماز کے لیے چلے جاتے بھائی, دکانیں اسی طرح کھلی چھوڑ کر چلے گئے بھائی, پھر واپس آئے بھائی, کوئی سب کچھ اسی طرح پڑا, کسی کی ضرورت نہیں ہوتی تھی کہ کوئی چیز نکال لے بھائی. صراف اب نوٹوں کے ڈھیر وہیں چھوڑ کر جا رہا ہے بھائی, سمجھ میں ہے. اسی طرح میں خود اس زمانے میں بھائی, اللہ نے مجھے بھی وہ نظام دکھلایا, میں خود وہاں گیا بھائی, وہی کندھار ایئرپورٹ پر ہم اترے جہاز سے بھائی, اور پھر آگے کافی پیدل چلنا پڑا بھائی, سڑک مین سڑک تک پہنچے, وہاں پھر ہمیں گاڑی, کافی انتظار کے بعد گاڑی ملی. گاڑی کے اندر سوار ہوئے بھائی, وہ یہ کس طرح کہیں بھائی, یہ ڈاٹسن سی جس میں پیچھے سامان رکھنے کی جگہ ہوتی ہے, اس طرح کی گاڑی تھی. کافی بوریاں اس کے اندر پڑی ہوئی ہیں, لوگ کوئی بوریوں پہ بیٹھا ہے, کوئی سیٹوں پہ بیٹھا ہے, بھری ہوئی ہے. اچھا میری توجہ ہوئی, دیکھا تو میں دیکھ کر حیران رہ گیا, وہ جتنی بوریاں تھیں نوٹوں سے بھری ہوئی تھیں بھائی. لوگ اوپر بیٹھے ہوئے ہیں بھائی, اوپر سے بس سلائی تھوڑی کی ہوئی ہے کہ نوٹ خود نہ گرے, ورنہ نظر آ رہے ہیں صاف نوٹ بھائی. بوریاں کی بوریاں نوٹوں کی بھری ہوئی, اور جہاں غربت اور افلاس کا یہ عالم ہے کہ ایک روٹی کے لیے لوگ تڑپتے ہیں بھائی, کچھ ہے ہی نہیں, جنگ نے سب کچھ ختم کر دیا, لیکن وہ نوٹ لے کر جا رہا ہے, بوریاں اس نے گاڑی میں ڈالی ہوئی ہیں, عام سواری کی گاڑی میں ڈالی ہوئی ہیں, اسے فکر ہی کوئی نہیں, نہ چوری ہونے کا خطرہ ہے, نہ کسی ڈاکے کا خطرہ ہے. تصور کر سکتے ہیں آپ یہاں پر, یہاں پر کوئی اس طرح کچھ لے جائے بھائی, بازار میں ایک جھلک کسی کو نظر آ جائے آپ کی جیب میں نوٹوں کی یا کچھ بھائی, اس کی خیر نہیں بھائی. اور وہاں عجیب نظام تھا, یہ سب اسلامی نظام کی برکتیں تھیں. سمجھ میں آیا, بڑے لوگ لگے ہوئے تھے مولانا, اگر طالبان کو موقع مل جاتا بھائی, مشیت ایزدی نہیں تھی کوئی, کیا باب بنے کہ طالبان کی حکومت ختم ہو گئی, انشاءاللہ پھر آ جائے گی, کوئی بات نہیں, اب آئے گی تو زیادہ مضبوطی کے ساتھ آئے گی, اور انشاءاللہ اب یہاں پر بھی آئے گی انشاءاللہ, سمجھا انشاءاللہ. تو وہاں پر حکم وہ ختم ہوا نظام بھائی,
عجیب بھائی. تو یہاں تک کہ فرانس اور جرمنی والوں نے باقاعدہ طالبان کے وفد کو اپنے پاس بلوایا کہ تم ہمیں بتاؤ تمہارے ہاں یہ امن و امان کا راز کیا ہے، ہمارے پاس جدید ترین پولیس ہے، اس کی تربیت پر ہم کروڑوں ڈالر خرچ کرتے ہیں بھائی، اور ان کو جدید ترین ہم نے اسلحہ دیا ہوا ہے، جدید ترین گاڑیاں دی ہوئی ہیں، جدید ترین رابطے کے آلات ہیں ان کے پاس بھائی، جدید ترین ہیلی کاپٹر ہیں ان کے پاس بھائی، گاڑیاں نہیں تو ہیلی کاپٹر میں پہنچتے ہیں اس جگہ پر، اتنا کچھ کر کے اور ایک پورا نظام ہے، لیکن ہمارے ہاں جرائم پر ہم قابو نہیں پا سکتے، جرم ہیں کہ بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں، بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں، اور تمہارے ہاں تمہارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، کھانے کو روٹی نہیں ہے، لیکن اتنا امن ہے کہ ڈاکے کی خبر سننے کو ہمارے کان ترس جاتے ہیں، چوری کی خبر سننے کو ہمارے کان ترس جاتے ہیں کہ چوری ہوئی کہ نہیں ہوئی، سمجھ میں آیا؟ وہ کہتے ہیں بھئی یہ ہمارا کمال نہیں ہے، یہ تو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس نظام کا کمال ہے جسے ہم نے نافذ کیا ہے شدت کے ساتھ. وہ افغانستان ایسی جگہ تھی مولانا کہ دن کے وقت بھی مردوں کے ساتھ بھی ایک عورت کا ایک بستی سے دوسری بستی تک جانا بڑا مشکل کام ہوتا تھا کہ بچ کر چلی جائے بھائی، ہر جگہ اسلحہ ہوتا، کوئی نہیں جانے دیتا تھا بھائی. اور وہی طالبان، وہی جگہ ہے، وہی طالبان کا نظام آیا بھائی. چنانچہ قندھار کے گورنر لکھتے ہیں، وہ واقعہ بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں ایک رات میں اسی طرح بھائی یہاں پر تو گورنر ہے، مست ہے، ادھر ادھر گھومتا ہے، اس کے لیے ٹریفک بند کی جاتی ہے، اس سے ملنے کے لیے بڑی سے بڑی سفارشیں کی جاتی ہیں، پھر بھی ملاقات نہیں ہوتی بھائی، سمجھ میں آیا؟ وہاں حالانکہ امیر قوم کا خادم ہوتا ہے بھائی، اس کا کام خدمت کرنا ہے، اس کے ذمہ تو اتنے بوجھ ہو جاتے ہیں کہ وہ لوگ بھاگتے ہیں ہمیں امارت سے، بھائی اتنے کام ہم نہیں کر سکتے، ہم سے اپنے کام نہیں ہوتے تو دوسروں کے کام کہاں سے سنبھالیں بھائی. چنانچہ راتوں کو وہ گشت کرتے تھے بھائی، خود گھومتے تھے، دن رات لگے ہوئے تکلیفیں اٹھا رہے ہیں بھائی، سمجھ میں آیا؟ ایک شخص کہتا ہے ایک جگہ بجلی کے کھمبے پر کام ہو رہا ہے، ٹھیک ہوا کر رہے ہیں بھائی، بجلی کے لیے لوگ لگے ہوئے ہیں، میں پہنچا وہاں پوچھ رہا ہوں بھائی یہ کیا ہو رہا ہے، انہوں نے کہا بھائی بجلی کی کچھ یہ تاریں وغیرہ گر گئی تھی، بارش ہوئی یا کھمبے گر گئے ہیں، اب اس کو ٹھیک کر رہے ہیں، تاریں لگا رہے ہیں. اچھا میں نے پوچھا، اچھا یہ لوگوں کے بارے میں پوچھ رہا ہوں، بات کر رہا ہوں، باتوں میں کہتے ہیں یہ جو اس ٹائم کھمبے پہ چڑھا ہوا ہے، اس ٹائم یہ وزیر بجلی ہے ہمارا، دوسرے مزدور سے کام نہیں ہو رہا تھا، اس نے کہا چل بھائی تو نیچے اتر ذرا، میں خود تجھے کر کے دکھاتا ہوں، یہ مضبوط آدمی ہے، دیکھو بھائی اس نے لگا بھی دیا، خود لگے ہوئے ہر کام کر رہے ہیں بھائی. عمارت مزے کے لیے نہیں ہے، جیسے یہاں ہے دفتر لگا ہوا ہے، کرسی گھومنے والی لگی ہوئی ہے، سمجھ میں آیا، اور بیٹھا ہوا ہے، اور چپڑاسی باہر بیٹھے ہوئے ہیں، کئی لاکھوں روپے رشوتیں اور لی جا رہی ہیں، اور لاکھوں روپے تنخواہوں کے لیے جا رہے ہیں، گاڑیاں ملی ہوئی ہیں، کوٹیاں ملی ہوئی ہیں، ٹیلی فون کا خرچہ بھی حکومت دیتی ہے، بجلی کا خرچہ بھی حکومت دیتی ہے، گیس کا خرچہ بھی حکومت دیتی ہے، ملازموں کا خرچہ بھی حکومت دیتی ہے. نہیں یہ انسان ہے یا کیا چیز ہے بھائی، بتاؤ تو صحیح، یہ کوئی خلائی مخلوق ہے؟ صلاحیتوں کا امتحان لو تو بدبخت سب سے ادنا نکلے گا، لیکن اس کو بس بیٹھے ہوئے اوپر. لوٹ مار جاری ہے، آپ سے لوٹ رہے ہیں، حکومت پہ ٹیکس لگائے ہوئے ہیں ظالمانہ، سمجھ میں آیا؟ تو وہ قندھار کا گورنر میئر جو ہے وہ چک گھوم رہا ہے بھائی، رات کے وقت کہتے ہیں میں شہر سے باہر نکلے گاڑی کے اندر، اور بھی لوگ ہیں بھائی ساتھ، محافظ وغیرہ سارے ہیں، ایک دیہات سے دوسرے دیہات کی طرف بھائی گاڑیوں پہ ہم چل رہے ہیں سڑک پر، اچانک کہتے ہیں آدھی رات کا وقت ہے، میں نے دیکھا ایک عورت ہے، سر پہ گٹھڑی اٹھائی ہوئی ہے، ایک دیہات سے نکل کے دوسرے دیہات کی طرف تنہا جا رہی ہے.
کہتے ہیں میں نے یہ منظر دیکھا، گاڑی روکی، اسی وقت میں اللہ کے حضور سجدے میں گر گیا، ہے اللہ یہ صرف آپ ہی کی توفیق کی بدولت ہوا، یہ آپ کے نظام کا کمال ہے کہ ہم اس قابل ہو سکے کہ وہ عورت جو دن کو مردوں کے ساتھ بھی سفر نہیں کر سکتی تھی، آج آدھی رات کو اکیلے ایک گاؤں سے دوسرے گاؤں میں جا رہی تھی. حالانکہ یہاں ایسا شاید پاکستان کے اندر بھی ممکن نہ ہو کہ ایک عورت کیا کرے ایک گاؤں سے دوسرے گاؤں کی طرف بلا خوف و خطر چلی جائے. خوف کے عالم میں تو جا سکتی ہے، بلا خوف نہیں جا سکتی. عجیب نظام تھا بھائی. اگر طالبان کو کہتے ہیں 10 سال موقع مل جاتا، جنگیں ذرا رک جاتی، جنگوں پہ سارا جو آتا ادھر خرچ ہو جاتا، 10 سال اگر ان کو مل جاتے تو جیسے اس وقت امریکی سفارت خانے کے باہر لمبی لمبی قطاریں لگی ہوتی ہیں، کہتے ہیں طالبان کے سفارت خانوں کے گرد اس طرح لائنیں لگی ہونی تھیں، ہر شخص نے چاہنا تھا کہ میں وہاں پہنچوں. بھائی جہاں خطرہ ہی کوئی نہیں، آپ کاروبار کر رہے ہیں کما رہے ہیں بھائی، کوئی خطرہ نہیں آپ کو، کوئی آپ کو چھیڑ نہیں سکتا، کوئی آپ کو تنگ نہیں کر سکتا، کوئی خطرہ نہیں. کاش ہمارے ہاں بھی یہ نظام آ جائے. دعا کرو، امید ہے انشاءاللہ بڑی جلدی آ جائے گا بھائی، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ بھائی. سمجھ میں آئے؟ اللہ اگر ہمیں دوسرے ملک میں دکھا سکتے ہیں اس کا نمونہ، تو اس ملک میں بھی اللہ اس نظام کو لا سکتے ہیں، دکھا سکتے ہیں. ہمیں زندگی میں ہی ہم دیکھ لیں، اگرچہ دوسرے جگہ تو اللہ نے ہمیں دکھا بھی دیا کہ دکھا دیا، لیکن اسی جگہ آ جائے بھائی، ہم دیکھیں بھائی اس کو. تو یہ قضاء کے مسئلے اچھی طرح پڑھو بھائی. کل پھر آپ نے انشاءاللہ فیصلے کرنے ہیں بھائی، اور کہ کس کو قاضی بنایا جائے، کس کو نہ بنایا جائے، کیسے فیصلہ کرے. دیکھیے بھائی، دنیا کا جدید ترین نظام ہے بھائی امریکہ کے پاس جاسوسی کا، جاسوسی کا. لیکن طالبان کا عجیب نظام تھا بھائی. ادھر کوئی کام ہوتا فوراً طالبان کے ہیڈ کوارٹر خبر پہنچ جاتی اور فوراً اس پر رد عمل ہوتا تھا. اچھا، امریکہ والوں نے بھائی بہرحال اوپر سے بمباری وغیرہ کی، اور پھر جو ہے اس کے بعد بالآخر جب انہوں نے اس طالبان کو مرکز کو پکڑ لیا بھائی، کیا مرکز پر قبضہ کر لیا بھائی. کہتے ہیں مرکز پر قبضہ کیا تو پتا چلا مرکز کے اندر ایک دو ٹوٹی ہوئی چارپائیاں پڑی ہیں، جس پہ وہ جو ہے سیکورٹی کے چیف، انٹیلیجنس کے چیف بیٹھا کرتے تھے بھائی، اور ایک دو وائرلس سیٹ پڑے ہوئے ہیں. بس یہ مرکز تھا ان کا بس، جہاں آنن فانن رپورٹیں بھی پہنچ رہی ہیں اور وہاں سے احکام بھی صادر ہو رہے ہیں. نہ یہاں پر چپڑاسیوں کی ضرورت ہے، نہ لمبی لمبی گاڑیوں کی ضرورت ہے، نہ سینکڑوں کی فوج کی ضرورت ہے کہ کوئی آ نہ جائے. مار رکھو گے تو خطرہ ہوگا، مال ہی نہیں ہے خطرہ ہی نہیں ہے. میں نے خود دیکھا، مولانا عید کا دن تھا، صدارتی محل بھائی کابل کے اندر، پریزیڈنٹ ہاؤس، جس کی سڑک پر ایک عام آدمی کو گزرنے بھی نہیں دیتے تھے، اتنا ہائی سیکورٹی ایریا تھا وہ بھائی. لیکن طالبان کا نظام تھا بھائی، ایک صدر ایک امیر المومنین، ان دو سے ملنا ذرا مشکل کام تھا، باقی جس سے مرضی جا کر جو مرضی مل لے، کہیں کوئی رکاوٹ نہیں. وزیر دفتر میں بیٹھا ہے، بڑے سے بڑا وزیر دفتر میں بیٹھا ہوا ہے، لوگ آ رہے ہیں اندر سیدھے بھائی، جا رہے ہیں بات کر رہے ہیں، ہر آدمی ہر ایک اپنا دعویٰ وہاں تک پہنچا رہے بھائی. حتیٰ کہ عید کا دن تھا، غربت وہاں بڑی زیادہ ہے بھائی، فقیر بھائی اندر دفتروں تک پہنچ رہے ہیں بھائی، ہمیں کچھ دے دو بھائی، کچھ دے دو ہمیں. وزیر بھائی کہیں بھائی ہمارے پاس خود نہیں ہے کھانے کو، تمہیں کہاں سے دیں بھائی، چلو کچھ نہ کچھ جو ہوتا وہ دے دیتے بھائی. سمجھ میں آیا؟ اللہ، عجیب نظام تھا، عجیب پیارا نظام تھا بھائی. پھر انشاءاللہ آئے گا بھائی. عورت کے پردے پر اعتراض کرتے ہیں، طالبان نے سب کو ٹوپی والے برکے پہنا دیے بھائی. اب تو امریکہ کی حکومت ہے، تصویریں تو اب بھی آتی ہیں اخبارات میں، عورتیں وہی برکے پہن کر گھوم رہی ہیں، وہ کیوں نہیں اتارے آپ نے اب تک؟
معلوم وہ اپنی مرضی سے پہننی ہوئی تھی بھی طالبان کے زمانے میں بھی، اور ہاں کچھ شر پسند لوگ تو ہر جگہ ہوتے ہیں بھائی، کچھ شر پسند عورتوں کی وجہ سے آپ یہ کہیں کہ ساروں پہ ہم نے سختی کی ہے، نہیں بھائی، وہاں کی عورت خود کیا کرتی ہے، پردہ کرتی ہے، وہاں کا نظام ہی اس طرح کا ہے بھائی، وہاں کا نظام ہی ایسا ہے. اللہ، عجیب لوگ تھے بھائی، عجیب لوگ. قاضی مقرر ہوتا تھا، قاضی ایک جگہ، عجیب بھائی، ہمارے یہاں مقدمہ کرنے کے لیے آدمی 100 دفعہ سوچتا ہے بھائی، وکیلوں کے پیسے میں کہاں سے ادا کروں گا، اور آگے سارے اہلکاروں کو میں رشوتیں کہاں سے دوں گا. آپ کی زمین ہے، کوئی آ کر رات کو بیٹھ جاتا ہے بھائی، بس بھائی اب اس نے قبضہ کر لیا، کہتے ہیں جی اس نے تھوڑی سی چار دیواری کر لی، اب اس کا قبضہ آ گیا، اب اس پہ کیس چلے گا، کیس کرنا پڑے گا آپ کو. اور کیس کب تک چلے گا یہ نہیں پتا مولانا، آپ کے پوتے کے زمانے میں جا کے فیصلہ ہو، یا پڑ پوتے کے زمانے میں، یا اس سے بھی بات آگے چلی جائے، آپ کی زندگی میں تو بڑا ہی مشکل ہے. الا یہ کہ آپ کے پاس اتنا مال ہو کہ خوب سب کو کھلا پلا سکیں بھائی. بھائی کیا وجہ ہے، میری زمین تھی بھائی، یہ آ کر اوپر بیٹھ گیا، سب کو پتا ہے، میرے پاس کاغذات ہیں، پھر کس بات کے فیصلے میں تاخیر ہوتی ہے؟ نہیں بھائی، بس نظام ایسا ہے. دراصل یہ نظام بنایا تھا انگریزوں نے بر صغیر کے لوگوں کو قابو میں رکھنے کے لیے بھائی، یہ ظالمانہ نظام انہوں نے بنایا تھا بھائی، ظلم کرتے ہوئے بنایا تھا، کیونکہ بر صغیر کے لوگ انگریزوں کو قبول نہیں کر رہے تھے کہ انگریز ہمارے پر کیوں حاکم ہے، تو انہوں نے سارے ظالمانہ قوانین بنا دیے، تقریباً وہی قوانین آج بھی چل رہے ہیں بھائی. وکیل کرنا پڑے گا آپ کو، بغیر وکیل کے آپ نہیں جا سکتے بھائی، آپ کون ہوتے ہیں قاضی سے بات کرنے والی، وکیل صاحب کو لے کے جاؤ بھائی، کوٹ پتلون اس نے پہنا ہو، ہاں ذرا معتبر آدمی ہو، وہ بات کرے گا بھائی، شکل کی نحوست نہ دیکھنا، بس پینٹ ہونی چاہیے اس کی بھائی، وہ بات کرے گا بھائی. واہ بھائی، مقدمہ میرا ہے، بات مجھے کرنی چاہیے، بات اس کو وہ کرے گا، میں اہل ہی نہیں ہوں بات کرنے کا وہاں پر. عجیب نظام ہے بھائی، طالبان کا زمانہ تھا بھائی، کتنا پیارا زمانہ تھا. قاضی کی جگہ سب کو پتا ہوتی، یہاں قاضی بیٹھے گا، اونچی چبوترا بنا ہوتا، قاضی آ کر بیٹھ گئے بھائی، کرسی لگائی یا چارپائی رکھی، لو بھائی بیٹھ گئے قاضی صاحب، آتے جاؤ بھائی، قاضی صاحب نے ہاں بھائی کیا مقدم ہے، یہ جی قاضی صاحب میرا یہ مسئلہ ہے. بھائی فریق مخالف کون ہے بھائی، وہ یا حاضر ہے یا قاضی بھیجے گا بھائی، چلو بھائی اس کو جاؤ بھائی اس کو لے کر حاضر لاؤ بھائی. فریق مخالف بھی آ گیا، قاضی صاحب نے اس کی بھی بات سنی، اس کی بھی سنی، ہاں بھائی تمہارے پاس بینہ ہے اس بات پر، دو گواہ ہیں عادل قسم کے، جی میرے پاس یہ دو گواہ ہیں، تین گواہ ہیں، چار گواہ ہیں، قاضی سنے گا، چلو بھائی فیصلہ سنا دیا. تو بینہ نہیں، اچھا بھائی دوسرے پہ قسم آ گئی، قسم کھاؤ بھائی، اس نے قسم اٹھا لی، چلو بھائی فیصلہ ہو گیا، مقدمہ وہیں پہ ختم ہو گیا. دوسرے شہر سے کوئی آتا تھا، یہاں پر تو آپ کو ہر چیز میں فیسیں دینا پڑتی ہیں، عدالت میں جانے کی بھی فیس، وکیل کی بھی فیس، درمیان میں اہلکار جو رشوتیں لیں گے وہ الگ ہیں، اور وہاں پر عجیب نظام تھا مولانا، عجیب نظام، یہ اسلامی نظام ہے. دوسرے شہر سے اگر کوئی قاضی کے، دوسرے گاؤں سے کوئی قاضی کے پاس آیا بھائی، اب طالبان کے پاس اسباب تو تھے نہیں ہر شہر میں قاضی مقرر کرنا یا ہر جگہ عدالت لگانا، ان کے لیے مشکل تھا، تو جہاں جتنا ان سے ہو سکا وہ کوشش کرتے تھے. تو اگر کوئی ایسی جگہ ہوتی جہاں پر قاضی نہ ہوتا، وہاں کے لوگ آتے مقدمہ لے کر، تو ان کے آنے جانے کا خرچہ، اور جب دو تین دن اگر کیس چلا، آج جس نے کیس کیا کل وہ مدعا علیہ کو حاضر کیا گیا، پرسوں سنا گیا، پرسوں پھر جا کر پھر دوبارہ سنا اور پھر فیصلہ کر دیا، دو دن، تین دن، چار دن، زیادہ اس سے زیادہ کبھی نہیں لگتے تھے کیس پر بھائی،
تین چار دن میں پورا فیصلہ ہو جاتا ہے، گواہوں کی بھی تحقیق ہو جاتی کہ عادل ہیں یا عادل نہیں ہیں بھائی، مدعی بھی حاضر ہو جاتا اس کے اندر اور فیصلہ بھی سنا دیا جاتا اور اس کو نافذ بھی کر دیا جاتا تھا۔ اس تین چار دن کے اندر بھائی وہ جو شخص کیس لے کر آیا ہے وغیرہ، ان ساروں کی رہائش کا اور ان کے کھانے پینے کا بندوبست یہ طالبان کے ذمہ ہوتا تھا بھائی، اور ان سے ان کو کھلاتے بھی پلاتے بھی رہائش بھی دیتے اور معذرت بھی کرتے تھے کہ بھائی ہمارا کام تھا آپ کے گھر کے دروازے تک ہم انصاف پہنچاتے، لیکن ابھی ہمارے پاس اسباب نہیں، جب اسباب بنیں گے ہم تب ایسا بھی کریں گے، لہذا جب تک اسباب نہیں تو آپ کو یہاں آنا پڑا، زحمت ہوئی، ہم معذرت خواہ ہیں بھائی اس بات پر آپ سے۔ یہ ہے نظام بھائی، سمجھ میں آیا؟ چلیے بھائی دیکھیے بھائی بات دور نکل گئی۔ تو کہتے ہیں والفاسق اہل له، اور فاسق بھی اہل ہے قضا کا، فاسق بھی قضا کا اہل ہے، یعنی اس کی اس کو قاضی بنانا صحیح ہے بھائی، قاضی بنا دیا تو صحیح، یعنی اس کی قضا نافذ ہوگی بھائی۔ بعض علماء فرماتے ہیں نافذ ہی نہیں ہوگی بھائی، اس کو قاضی بنانا ہی صحیح نہیں، لیکن ہمارے نزدیک صحیح ہے بنانا اس کو، اس کی قضا نافذ ہوگی۔ ہاں یہ الگ بات ہے اس کو بنانا نہیں چاہیے بھائی، اس کو قاضی بنانا لے، سلطان کو چاہیے کہ اس کو قاضی نہ بنائے، لیکن اگر بنا دیتا ہے تو اس کو وہ اس کی قضا کیا ہوگی؟ نافذ ہوگی۔ یہ معنی ہے والفاسق اہل له، اور فاسق بھی اہل ہے قضا کا، فیصح تقلیدہ، تو صحیح ہے اس کو عہدہ قضا سپرد کرنا۔ تقلید قلد یقلد، تقلید کے معنی ہے عہدہ سپرد کرنا بھائی، عہدہ سپرد کرنا۔ فیصح تقلیدہ، تو صحیح ہے اس کو عہدہ سپرد کرنا، یعنی قضا کا عہدہ اس کے سپرد کرنا صحیح ہے جی۔ ولا یقلد، لیکن اس کو عہدہ سپرد نہ کیا جائے، یجب اللہ یقلد، واجب یہ ہے کہ اس کو عہدہ سپرد نہ کیا جائے، حتی لو قلد، یہاں تک کہ اگر اس کو عہدہ سپرد کیا گیا یأسمو، تو بادشاہ کیا ہوگا؟ گناہگار ہوگا بھائی، بنانا نہیں چاہیے لیکن اگر بنا دیا تو صحیح ہے۔ کما صح قبول شہادتہ، جیسے کہ اس کی شہادت کو قبول کرنا صحیح۔ بھائی آپ پڑھتے رہتے ہیں کہ مقدمے کے اندر کیا ضروری ہے؟ دو عادل گواہوں کا ہونا بھائی ضروری، بھائی یہ نہیں کہ فاسق کی گواہی قبول ہی نہیں کر سکتا قاضی، بھائی اگر دو عادل ہوں پھر تو قبول کرنا واجب اور اس کے مطابق فیصلہ کرنا واجب ہے بھائی قاضی پر، اگر نہیں کرتا پھر گناہگار ہے بھائی، پھر وہ صحیح طریقے پر عمل نہیں کر۔ صحیح یہ ہے کہ جیسے ہی دو عادل گواہ آئیں گواہی دے دیں تو اب قاضی پر واجب ہے، وہ چون چرا وہ نہیں کر سکتا، اسے کیا کرنا پڑے گا؟ فوراً فیصلہ کرنا پڑے گا، اس پر واجب ہو گیا اس کے مطابق۔ تو اگر فاسق گواہ آئے ہیں اب قاضی کی مرضی ہے، چاہے تو اس کی گواہی قبول کرے چاہے تو اس کی گواہی قبول، سمجھ میں آیا؟ تو یہ ہمیشہ یاد رکھنا، یہ معنی نہیں کہ ہم جو کہتے ہیں گواہ عادل ہونے چاہیے کہ عادل ہی گواہی دے سکتا ہے، فاسق گواہی یہ نہیں، گواہی وہ دے سکتا ہے، ہاں قاضی پر اس کی بات کو ماننا واجب، اس کی گواہی کو ماننا واجب نہیں۔ یہی بات کر رہے ہیں کما صح قبول شہادتی ہی، جیسے صحیح ہے اس فاسق کی گواہی کو قبول کرنا، یعنی قاضی چاہے تو اس کو کیا کر سکتا ہے؟ قبول کر سکتا ہے۔ ولا تقبلو، لیکن قبول نہیں کرنی چاہیے، بالمان المذکوری، اسی معنی مذکور میں، یعنی اگر واجب ہے کہ اس کو قبول نہ کرے، اگر فاسق کی گواہی کو قبول کرتا ہے تو قاضی کیا ہوگا؟ گناہگار۔ وَلَوْ فَسَقَ الْعَدْلُ اسْتَحَقَّ الْعَزْلَ فِي ظَاهِرِ الْمَذْهَبِ جی، یہاں سے یہ بتلا رہے ہیں بادشاہ نے ایک آدمی کو قاضی مقرر کیا، اس وقت تو وہ عادل تھا بھائی، کیا تھا؟ لیکن بعد میں اس نے دنیا کی چمک دمک دیکھی بھائی، ہر طرف سے آفر ہو رہی ہے مختلف قسم کی، اس نے رشوت لے لی بھائی، فاسق ہو گیا، کیا ہو گیا؟ اس کے فسق ظاہر ہو گیا، تو کیا وہ خود بخود عہدہ قضا سے الگ ہو جائے گا یا اسے الگ کرنا پڑے گا بھائی؟
تو بھئی بعض علماء فرماتے ہیں کہ جیسے فاسق ہوگا خود بخود کیا ہو جائے گا، معزول ہو جائے گا، لیکن عام مشائخ کا مذہب یہ ہے کہ نہیں بھئی خود بخود معزول نہیں ہوگا، ہاں معزول کیے جانے کا مستحق ہو جائے گا، اسے کیا کر دینا چاہیے، اب معزول کر دینا چاہیے. وَلَوْ فَسَقَ الْعَدْلُ، اگر فاسق ہو گیا عادل آدمی، اسْتَحَقَّ الْعَزْلَ، تو مستحق ہو گیا وہ جو معزول کیے جانے کا، فِي ظَاهِرِ الْمَذْهَبِ، ظاہر مذہب میں، وَعَلَيْهِ مَشَائِخُنَا رَحِمَهُمُ اللَّهُ تَعَالَى، اور اسی پر ہمارے مشائخ رحمہ اللہ ہیں، وَعِنْدَ بَعْضِ الْمَشَائِخِ يَنْعَزِلُ، اور بعض فقہا کے نزدیک وہ خود بخود معزول ہو جائے گا. والاجتهاد شرط للاولويه فلا قلد جاهل صح ويختار الاقدر والاولى، اور اجتهاد شرط ہے اولویت کے لیے. اجتهاد کیا ہے؟ شرط ہے اولویت کے لیے، یعنی اولا یہ ہے کہ قاضی کو مجتہد ہونا چاہیے. کیا ہونا چاہیے؟ مجتہد ہونا چاہیے. جی اس پر محشی نے بڑی پیاری بات لکھی ہے بھائی، وہ دیکھ لیجئے، 3 نمبر حاشیہ بھائی لکھتے ہیں بھائی، الاجتہاد عند المراد منہ، کہ میرے نزدیک اس سے مراد العلم بمتعلقات القضاء. کیا مراد ہے؟ قضاء سے متعلقہ چیزوں کا علم ہونا چاہیے. والفہم السلیم، اور کیا ہونا چاہیے؟ اور فہم سلیم ہونا چاہیے، الفہم السلیم. وقوت الاستنباطی، اور کیا ہونی چاہیے؟ استنباط کی قوت ہونی چاہیے. فی الحوادث، واقعات کے اندر بھئی. والقیاس فی المسائل، اور مسائل میں قیاس کرنے کی صلاحیت ہونی چاہیے، قیاس یعنی معاملات کو سلجھانے کی صلاحیت اس میں ہونی چاہیے، حل کرنے فیصلہ کرنے کی، قضاء سے متعلقہ باتیں اسے معلوم ہوں بھئی. سمجھ میں آیا بھئی؟ تو وہ اجتہاد نہیں مراد کہتے ہیں بھئی، اجتہاد اصطلاحی نہیں مراد، لأنه قل ما يوجد في السلف دون الخلف، اس لیے کہ اس طرح کے اجتہاد تو سلف صالحین کے اندر بھی بہت کم لوگوں میں اس کی صلاحیت تھی، تو بعد والوں میں تو اور ہی بالکل ہی کم بھئی. سمجھ میں آیا؟ جی تو یہ معنی قضاء کے فیصلے جاننے چاہیے، قرآن اور حدیث کا علم ہو اسے، اور فقہ وغیرہ سے کچھ، فقہ وغیرہ کو جانتا ہو بھئی، علل وغیرہ کو بھئی، احکام کی علتوں پر واقف ہو وغیرہ. تو کہتے ہیں والے اجتہاد شرط للاولویت، اور اجتہاد شرط ہے اولویت کی، اولا ہونے کی شرط ہے، اولا یہ کہ مجتہد ہو. فلا قلد جاہل صحا، اگر عہدہ سپرد کر دیا گیا بھئی، کس کے بھئی؟ جاہل کو بھئی، قاضی بنا دیا گیا صحا، تو یہ اس کا قاضی بننا صحیح ہے، اس کو قاضی بنانا صحیح ہے، اس کی قضاء نافذ ہوگی. وَيُخْتَارُ الْأَقْدَرُ وَالْأَوْلَى، اور اختیار کیا جائے گا اس کو جو زیادہ قادر ہو. اختیار کس کو کیا جائے گا؟ قضاء کے لیے، اس کو جو زیادہ قادر ہو، قضاء پر زیادہ قادر ہو بھئی، قضاء پر کیا ہو؟ والاولا، اور جو زیادہ اولا ہو علم، دینداری، امانت وغیرہ کے اعتبار سے. علم کیا ہو؟ علم، دینداری اور امانت وغیرہ میں اولا کے اعتبار سے اولا ہو. وعند شافعی رحمہ اللہ، اور امام دنیا جو ہیں امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، لا يصح تقلید الفاسق والجاہلی، بھئی فاسق اور جاہل کو قاضی بنانا صحیح نہیں ہے. وَعَلَمْ أَنَّهُ قَدْ كَانَ الْإِحْتِيَاتُ فِي مَا قَالَ الشَّافِعِيُ رَحِمَهُ اللَّهِ، اس علامہ صدر الشریعہ فرماتے ہیں کہ جان لیجئے آپ یہ بات کہ احتیاط اسی میں ہے جو ذکر کیا امام شافعی رحمہ اللہ نے، کہ قاضی فاسق اور جاہل کو قاضی، لَكِنْ بِحَسَبِ الزَّمَانِ لَوْ شُرِطَ الْعِلْمُ وَالْعَدَالَةُ لَرْتَفَعَ أَمْرُ الْقَضَاءِ بِالْكُلِّيَتِ، لیکن زمانے کے اعتبار سے اگر شرط لگا دی جائے علم کی اور عدالت کی بھئی، کہ قاضی صرف عادل بن سکتا ہے اور علم والا بن سکتا ہے، لرتفع امر القضائی، تو اٹھ جائے گا قضا کا معاملہ، امر اٹھ جائے گا بالکلیتی، کلی طور پر،
قاضی قضا کا معاملہ ہی کلی طور پر کیا ہو جائے گا، اٹھ جائے گا بھائی، ایسے لوگ ہمیں ملیں گے نہیں تو قاضی کہاں سے بنائیں گے ہم بھائی، سمجھ میں آیا؟ ودفع الشر یا لرتفع امر دفع الشر، تو دفع الشر کا امر پر عطف کر دیں یا قضا پر عطف کر دیں، مرفوع بھی پڑھ سکتے ہیں مجرور بھی، اور اٹھ جائے گا دفع الشر کا امر بھی اٹھ جائے گا، دفع الشر کا امر قضا کے ذریعے تو کیا مقصد ہوتا ہے بھائی، شر کو دور کرنا، تو جب قاضی کے ایسا ہمیں ملے گئے نہیں تو اب شر کو خط دور کرنے کا مسئلہ بھی نہیں ممکن ہوگا، والفساد اعظم مما محترز عنہ، اور فساد بڑھ جائے گا اس چیز سے جسے بچا جا رہا تھا، بھائی بچا جا رہا تھا کس چیز سے، کہ فاسق کو یا جاہل کو کیا نہ کیا جائے، قاضی نہ بنایا جائے، کیونکہ اس کی وجہ سے کیا پھیلنے کا خطرہ ہے، شر کا، کچھ شر کا خطرہ ہے، لیکن کہتے ہیں بھائی اگر وہ شرطیں آپ کی مان لی جائیں پھر تو قضاء سرے سے ختم ہو جائے گی، پھر تو ہر طرف کیا ہو جائے گا، شر ہی شر ہو جائے گا، تو معاملہ جس چیز سے بچنا چاہتے تھے اس سے بھی زیادہ بڑا شر فساد پھیل ہوگا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ وَلَا يُطْلَبُ الْقَضَاءُ، اور طلب نہ کیا جائے قضاء کو، حد قضاء کو طلب نہ کیا جائے، سمجھ میں آیا بھائی؟ حدیث شریف میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص خود قضاء کو طلب کرتا ہے اس کو اپنے نفس کے سپرد کر دیا جاتا ہے، یعنی من جانب اللہ اس کی کوئی مدد نہیں کی جاتی، اور جس کو زبردستی قاضی بنایا جاتا ہے وہ قبول نہیں کر رہا لیکن بادشاہ کے حکم کے آگے مجبور ہے، بادشاہ جانتا ہے یہ بہتر فیصلہ کر سکتا ہے، تو اس کے پر ایک فرشتہ نازل کیا جاتا ہے جو اس کی تائید کرتا ہے، اس کو قوت دیتا ہے، مضبوط کرتا ہے، یعنی اس کی اعانت وغیرہ کرتا ہے بھائی، تو اسی لئے کہا وَلَا يُطْلَبُ الْقَضَاءُ، طلب نہ کیا جائے قضاء کو، وَصَحَّ دُخُولُ فِيهِ، اور صحیح ہے داخل ہونا قضاء کے اندر، یعنی اگر داخل ہونا صحیح ہے، فِيهِ لِمَن، اس شخص کے لئے، يَسِقُ عَدْلَهُ، جس کو یقین ہو اعتماد ہو بھئی، عَدْلَهُ، کس پر، اپنے عَدْل پر، عَدْل پر، جس کو اپنے عَدْل یقین ہو کہ میں کیا کروں گا، قاضی بن کر عدل کروں گا بھئی، تو پھر وہ داخل ہو سکتا ہے، وَقُرِحَ، اور مَقْرُوح ہے بھئی داخل ہونا قضاء میں اس شخص کے لئے، لِمَنْ خَافَ عِجْزَهُ وَحَيْفَهُ، جسے اپنے عاجز ہونے کا خوف ہو، وَحَيْفَهُ، اور یار ظلم، اپنے ظلم کا خوف ہو کہ میں عہدہ قضاء میں داخل ہو گیا تو میں کیا کروں گا، قضاء فیصلوں سے عاجز آ جاؤں گا، فیصلے نہیں کر سکوں گا صحیح طرح، یا ظلم کا یقین ہو کہ میں کیا کروں گا، میری طبیعت اس قسم کی ہے کہ میرے ساتھ کوئی ضد کرتا ہے تو میں بھی اس کے ساتھ کیا کرنا شروع کر دیتا ہوں، کئی گناہ زیادہ ضد شروع کر دیتا ہوں، انصاف کا دامن میرے ہاتھ سے چھوٹ جاتا ہے، تو اس قسم کے آدمی کے لیے مکروہ ہے بھئی، جی اچھا بھئی، وَمَنْ قُلْ لِدَا، اب بتلا رہے ہیں ایک قاضی بنا دیا جائے کسی کو تو وہ کیا کرے، کہتے ہیں بھئی سب سے پہلے بھئی، وَمَنْ قُلْ لِدَا، اور جس کو قاضی بنا دیا جائے، عہدہ قضاء سپرد کر دیا جائے، سَأَلَ دِیوَانَ قَاضٍ قَبْلَهُ، تو وہ اس طلب کرے اس قاضی کے، ایسے اس قاضی کے دیوان کو، قبلہو، جو اس سے پہلے تھا، جو قاضی اس سے پہلے تھا اس کے دیوان کو طلب کرے، بھئی دیوان کیا چیز ہے، کہتے ہیں وَهِيَ الْخَرَائِطُ الَّتِي فِيهَا السُّكُوكُ وَالسِّجِلَّاتُ، یہ وہ تھیلہ ہے، خرائط جمع ہے خریطہ، وہ تھیلے ہیں، تھیلیاں، اللتی فیہا سکوک، سکوک سک کی جمع ہے بھئی، میں نے بتایا تھا دستاویز کو کہتے ہیں بھئی، جس میں دستاویزات ہوتی ہیں، والسجلات، سجل ریجسٹر کو کہتے ہیں جس میں ریجسٹر وغیرہ ہوں، ریجسٹر اور دستاویزات جن تھیلیوں میں ہوتی ہیں ان تھیلیوں کو طلب کرے وہ دیوان کہلاتا ہے، سمجھ میں آیا بھئی؟ تو جب آپ کو مولانا قاضی بنایا جائے بھئی تو آپ سے جو پہلے والا قاضی ہے اس کے بھئی آج زمانے میں یوں کہو اس کی ساری فائلیں طلب کر لے گا بھئی، اس نے جو فائلیں آج کے زمانے میں جو فائلیں ہیں وہ بنائی جاتی ہیں وہ فائلیں طلب کر لے گا،
قیدیوں کی تفتیش کرے بھئی سب سے پہلے، قیدی جو قید میں ڈالے گئے ہیں، جو ناحق ڈالے گئے ہیں قید میں، ان ساروں کو چھوڑ دے گا، جو ان کو کسی مقدمے وغیرہ کی وجہ سے جیل میں ڈالا گیا ہے، قاضی نے فیصلہ کیا تھا ان کے بارے میں، ان کے بارے میں تفتیش کرے، ان سے پوچھے بھئی بھئی آپ پر یہ مقدمہ تھا، اس کیس میں آپ کو ڈالا گیا، یہ پچھلے قاضی نے فیصلہ کیا تھا، کیا واقعی آپ نے فلاں آدمی کا حق دینا تھا بھئی؟ تو اگر وہ اقرار کر لیتا ہے پھر تو اسے جیل میں ہی رہنے دے، اگر وہ انکار کرتا ہے پھر اعلان کروائے قاضی بھئی، کیا کرے؟ اعلان کروائے بھئی فلاں شخص جیل کے اندر ہے، جس جس کا حق اس پر ہے وہ قاضی کے پاس فلاں وقت حاضر ہو جائے یا فلاں وقت تک حاضر ہو جائے بھئی جی، اگر کوئی حاضر ہو جاتا ہے تو ٹھیک، ورنہ اسے کہتے ہیں اس کا قاضی اسے چھوڑ دے گا، اسے کیا کرے گا؟ کوئی بھی نہیں آیا اس کے خلاف حق کا دعویٰ لے کر اسے چھوڑ دے، جانے دے بھئی، صورت سمجھ میں آگئی بھئی؟ دیکھئے بھئی، وَأَلْزَمَ اور لازم کر دے، کیا لازم کر دے؟ حق کو، وہ حق بھئی آگے ذکر بھی آ رہا ہے جی، وَأَلْزَمَ مَحْبُوسًا اور لازم کر دے اس شخص پر جو کیا تھا؟ محبوس تھا، قید میں تھا، وہ محبوس اقر بحق، جو کیا کرتا ہے؟ کسی حق کا قیدی ہے اور کسی حق کا اقرار بھی کرتا ہے کہ کسی کا حق ہے اس پر، تو اس پر اس حق کو کیا کر دے جی؟ لازم، تو کہتے وَأَلْزَمَ مَحْبُوسًا اور لازم کر دے ایسے قیدی پر اقر بحق، جو اقرار کرتا ہے کسی حق کا، لا من انکرا، نہ کہ اس ایسے قیدی پر جو کیا کرتا ہے؟ انکار کرتا ہے، الا ببینت، مگر کس کے ساتھ؟ ہاں جو انکار کرتا ہے اس پر حق کو لازم نہ کرے بلکہ بینہ کے ساتھ لازم کرے، وَإِنْ أَخْبَرَ بِهِ الْمَعْزُولُ، اگرچہ اس کی خبر اس کو معزول قاضی ہی کیوں نہ دے، معزول قاضی کہتا ہے بھئی میں نے اس کو ویسے اس کے خلاف فیصلہ نہیں کیا بلکہ اس کو فلاں فلاں حق کی وجہ سے میں نے اس کو جیل میں نہیں بھئی، معزول قاضی کی کوئی بات نہ مانے، کیوں؟ کہتے ہیں اس لیے کہ وہ معزول ہو چکا، وہ بھی اب اس کی رعایہ بن چکا اور رعایہ میں سے ایک فرد ہے اور ایک فرد کی گواہی تو قبول نہیں ہو، اور نیز وہ گواہی دے بھی اپنے فعل پر رہا ہے کہ میں نے اس کو اس لیے کہہ کیا تھا، اس لیے اس کی گواہی بالکل قبول نہ کرے، وَإِنْ أَخْبَرَ بِهِ الْمَعْزُولُ، اگرچہ اس کو خبر دے دے وہ معزول قاضی، لِأَنَّهُ بِالْعَزْلِ، اس لیے کہ وہ عزل کی وجہ سے معزول کر دے کیے جانے کی وجہ سے، اِلْتَحَقَ مِلْ گیا ہے، بِوَاحِدٍ مِنَ الرِّعَایَا، کس سے؟ رعایہ میں سے کسی بھی ایک فرد کے ساتھ، یعنی ان میں سے ہو گیا ہے، وَشَهَادَةُ الْوَاحِدِ لَا تُقْبَلُ، اور ایک آدمی کی گواہی قبول نہیں کی جاتی، اچھا اگر گواہی نہ ہو، وَإِلَّا، اور اگر ایسی نہ ہو، یعنی بینہ نہ ہو، یہ انکار کر رہا ہے، بینہ بھی کوئی نہیں، یُنَادَ عَلَيْهِ، تو اس پر کیا کی جائے گی؟ منادی کروائی جائے گی، یعنی اعلانات کروائے جائیں گے، ثُمَّ يُخَلِّهِ، پھر بھی کوئی نہیں آتا تو کیا کر دے؟ اس کا راستہ اسے اکیلا چھوڑ دے، یعنی اسے جانے دے، سمجھ میں آیا بھائی؟ جی، شامی میں ہے مولانا کہ اس سے ضامن لے کر اس کو چھوڑ دے، کیا کر دے؟ ضامن لے کر اسے چھوڑ دو، سمجھ میں ہے؟ آپ بھی ہوں تو ضامن لے کر اسے چھوڑنا، یہ نہ ہو کوئی بیچارہ بعد میں پہنچے اسے خبر دیر سے ذرا ملے تو ضامن دے دے، اگر ضامن بھی نہیں ہے اس کا پھر کہتے ہیں فوراں نہ چھوڑو، ایک مہینے تک اعلانات کرواتے رہو، فلان شخص ہے اس کو کسی کا حق ہے آ جائے، اگر ایک مہینے تک بھی کوئی نہیں آتا پھر اسے چھوڑ دے، اَلَّمْ تَقُمِ الْبَيِّنَةُ عَلَى الْمَحْبُوسِ، اگر قائم نہ ہو بینہ قیدی پر، المنکر، وہ محبوس جو کیا تھا؟ انکار کرنے والا ہے، اس پر اگر بینہ بھی قائم نہ ہو، ینادا، تو یہ ندا کروائی جائے کہ اَنَّ كُلَّ مَنْ لَهُ حَقٌ عَلَى فُلَانِ بْنِ فُلَانِ، کہ ہر وہ شخص جس کا کوئی حق ہو فلان بن فلان پر، یعنی اس قیدی پر، المحبوس، یہ جو فلان ابن فلان جو قیدی ہے، فَلْيَحْزُرْ مَجْلِسَ الْقَاضِ، پس اسے چاہیے کہ وہ حاضر ہو جائے قاضی کی مجلس میں، فَإِنْ لَمْ يَحْزُرْ أَحَدٌ يُخَلِّهِ، اگر کوئی بھی حاضر نہ ہو تو کیا کر دے؟ اسے چھوڑ دے، اسے جانے دے جی،
چلیے بس مولانا، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.